हेलो स्टूडेंट्स। आज का जो टॉपिक है हमारा वो है मार्केट्स फॉर गुड्स। तो जो चीज़ें बनाए जाते थे इन फैक्ट्रीज़ में, इन इंडस्ट्रीज़ में जो भी चीज़ें बनती थी, अब लोगों को किस तरह परसुएड किया जाता था, लोगों को किस तरह मनवाया जाता था उन चीज़ों को ख़रीदने के लिए, किस तरह राज़ी किया जाता था, किस तरह इन चीज़ों के लिए मार्केट बनाया जाता था। अब हम देखेंगे कि इन्हीं चीज़ों से हमें पता चलेगा कि एडवर्टाइजमेंट्स आना, जो अभी हमें टीवीज़ पे अलग अलग प्रोडक्ट्स की एड्स आती है, वो कब से स्टार्ट हुए। तो अब हमने देखा कि किस तरह जो ब्रिटिश मैन्युफैक्चरर्स थे, जो ब्रिटिश जो चीज़ें बनाने वाले थे, इंडस्ट्रियलिस्ट्स थे, उन्होंने इंडियन मार्केट को किस तरह कैप्चर करने की, किस तरह क्या टेक ओवर करने की कोशिश किया है, और किस तरह हिंदुस्तानी वीवर्स और क्राफ्ट्समैन, ट्रेडर्स एंड इंडस्ट्रियलिस्ट जो है इस कॉलोनियल कंट्रोल के ख़िलाफ़ उन्होंने जद्दोजहद की है। उन्होंने टैरिफ प्रोटेक्शन डिमांड किया और इसके अलावा अपने स्पाइसेस बनाए और अपने प्रोडक्ट्स के मार्केट्स को एक्सपेंड करने की कोशिश किया है। लेकिन जब ये नए प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस किए जाते थे, अब लोगों को परसुएड करना पड़ता था, लोगों को मनवाना पड़ता था, लोगों को राज़ी करना पड़ता था कि ताकि लोग भी इन चीज़ों को ख़रीद सके। तो उन्हें इस चीज़ की उनके अंदर इस एहसास को जगाने की ज़रूरत पड़ता था कि लोग इस प्रोडक्ट को ख़रीदें, लोगों को ऐसी एहसास हो कि हाँ भाई ये चीज़ें जो है ज़रूरी है। हाउ वाज दिस टू बी डन? तो इसको कैसे किया जाए? तो एक तरीक़ा जिससे कंज्यूमर्स को नए कंज्यूमर्स आप कर पाएंगे, वो थे एडवर्टाइजमेंट्स। एडवर्टाइजमेंट एक बेहतरीन तरीक़ा है इन प्रोडक्ट्स के मार्केट्स बनाने के लिए। तो जैसे आप जानते हैं कि एडवर्टाइजमेंट जो है, ये एडवर्टाइजमेंट्स के ज़रिए प्रोडक्ट्स को डिज़ायरेबल और नेसेसरी बनाया जाता है, कि एडवर्टाइजमेंट के ज़रिए ऐसे दिखाया जाता है कि यार ये प्रोडक्ट तो हमें ज़रूरत है, इस प्रोडक्ट की हमें ज़रूरत है, हमारे पास होना चाहिए। इन एडवर्टाइजमेंट्स के ज़रिए लोगों की माइंड्स को शेप किया जाता है और न्यू नीड्स को क्रिएट किया जाता है, नई ज़रूरतों को क्रिएट किए जाते हैं। तो आज हम एक ऐसी दुनिया में रहते हैं जहाँ हर तरफ से हमें एडवर्टाइजमेंट्स ने घिरा हुआ है। हर साइड से आपको एडवर्टाइजमेंट्स मिलेंगे। आपको ये एडवर्टाइजमेंट्स अखबार में मिलेंगे, मैगज़ीन्स में मिलेंगे, और इसके अलावा जो होर्डिंग्स होते हैं स्ट्रीट वॉल्स पे, टेलीविज़न स्क्रीन्स पे। लेकिन अगर हम हिस्ट्री देखेंगे इसकी, तो इंडस्ट्रियल एज की शुरुआत से ही एडवर्टाइजमेंट्स ने एक बहुत ही अहम हिस्सा, एक बहुत ही अहम रोल अदा किया है इन चीज़ों की मार्केट को एक्सपेंड करने के लिए, और एक नई कंज्यूमर कल्चर को शेप करने में एडवर्टाइजमेंट्स ने एक बहुत बड़ा रोल प्ले किया है, वो भी इंडस्ट्रियल एज के स्टार्टिंग से ही। तो जब मैनचेस्टर इंडस्ट्रियलिस्ट, जो मैनचेस्टर के रहने वाले इंडस्ट्रियलिस्ट थे, वहाँ के जो इंडस्ट्रीज़ के मालिक थे, उन्होंने अपने प्रोडक्ट्स को बेचना शुरू कर दिया इंडिया में। वो क्या करता था, जो प्रोडक्ट के बंडल्स होते थे उस पर लेबल लगाता था। तो इस लेबल की ज़रूरत पड़ता था ताकि ख़रीदार को पता चल सके ये कहाँ बना है चीज़। और कंपनी का जो नेम होता था, कंपनी के नेम से लोग जो है वो फेमिलियर हो जाते थे। जो ख़रीदार होते थे उससे पता चल जाता था उस लेवल को देखकर, हाँ भाई ये मेड इन मैनचेस्टर है और इस कंपनी का है, तो भरोसा जताता था लोग। तो वो लेवल जो है वो एक क्वालिटी का भी मार्क होता था। तो जब भी ये बायर्स मेड इन मैनचेस्टर दिखता था, बड़े लेटर्स पे, बड़े बड़े शब्दों में मेड इन मैनचेस्टर वहाँ उनको दिखते थे, तो उन्हें इस क्लोथ को ख़रीदने में ज़्यादा नर्वसनेस नहीं होता था, वो कॉन्फिडेंट फील करता था और आराम से उस प्रोडक्ट को ख़रीदता था, क्योंकि उन्हें मैनचेस्टर के इस बने हुए प्रोडक्ट पे काफ़ी भरोसा होता था। ठीक। तो 26A जो है वो आपका मैनचेस्टर लेवल से अर्ली 20th सेंचुरी में, और 26B जो है महाराजा रंजीत सिंह ऑन अ मैनचेस्टर लेवल। तो आपको ये महाराजा रंजीत सिंह के भी इस तरह के फ़ोटोज़ लगा कर, ताकि उन्हें जो यहाँ के जो देशवासी थे, यहाँ के रहने वाले इंडियंस थे, उन्हें इस चीज़ की फीलिंग जगाना चाहते थे कि यार ये प्रोडक्ट जो है अपने ही, ये देसी है, कोई विदेशी नहीं है। इस तरह के वो देसी बहुत सारे गॉड्स एंड गॉडेस जो यहाँ के देवी देवता होते थे, उनके फ़ोटोज़ भी इन प्रोडक्ट्स पे लगाते थे। ठीक।
تو یہ لیبلز جو ہے وہ صرف ورڈز اور ٹیکسٹ نہیں ہوتے تھے، جیسے کہ یہاں سن لائٹ سوپ ہے، سن لائٹ سوپ کیلنڈر آف، یہ کیلنڈر کا ہے 1934 کا کیلنڈر ہے 1900، تو یہاں پر آپ کو گاڈ وشنو کو دکھایا گیا ہے سن لائٹ یعنی سورج کی روشنی لاتے ہوئے۔ تو ان میں اکثر کیا ہوتا تھا، یہ بہت ہی خوبصورت طریقے سے سجایا جاتا تھا۔ اگر ہم ان اولڈ لیولز پہ دیکھیں گے، نظر دوڑائیں گے، تو ہمیں تھوڑی بہت یہ آئیڈیا آ جاتے ہیں کہ ان کے ذہنوں میں کیا ہوتا تھا، ان مینوفیکچررز کے ان کے کیلکولیشنز کیسے ہوتے تھے اور کس طرح لوگوں کو اپیل کرتے تھے۔ تو انڈین گاڈس اینڈ گوڈس کے الگ مطلب ریگولرلی بار بار ان کی امیجز آتا تھا ان لیبلز پہ۔ تو ان گوڈس اور گوڈس کے امیجز کو وہاں پر پرنٹ کر کے وہ یہ چیز دکھانا چاہتے تھے کہ ہاں یہاں پر جو ہے یہ ہمارے پاس ایک ڈیوائن اپروول ہے ان چیزوں کو بیچنے کا۔ ہاں، جو امپرنٹڈ امیج ہوتا تھا کرشنا کا یا اس کے علاوہ سرسوتی کا، یہ انڈین جو پروڈکٹس آتے تھے، میں باہر سے جو پروڈکٹس آتے تھے ان کو انڈین مارکیٹس میں بیچنے کا ایک طریقہ ہوتا تھا، اور فورن لینڈ سے آئے ہوئے اس پروڈکٹ کو یہاں کے لوگوں کو فیملیئر کروانے کا ایک طریقہ ہوتا تھا۔ تو لیٹ 19 سینچری میں جو مینوفیکچررز تھے وہ کیلنڈرز پرنٹ کر رہے تھے تاکہ اپنے پروڈکٹس کو پاپولرائز کر سکے۔ نیوز پیپرز اور میگزینز کی طرح نہیں ہوتے تھے یہ کیلنڈرز، تو کیلنڈرز جو ہے وہ ہر لوگ جو ہے وہ استعمال کرتے ہیں۔ نیوز پیپرز اور میگزینز تو وہ صرف وہی لوگ استعمال کریں گے جن کو پڑھنا یا لکھنا آتا ہوگا، لیکن کیلنڈر جو ہے ہر کسی کی نیسیسٹی ہوتی ہے، جس کو پڑھنا لکھنا بھی نہیں ہوتا ہے وہ بھی اپنے دیوار پہ ٹانگ دیتے ہیں۔ تو یہ تو ٹانکا جاتا ہے ہر ٹی شاپس میں، اور غریب لوگوں کے گھروں میں بھی ان کیلنڈرز کو ٹانگ دیا جاتا ہے، تو آفیسز میں، مڈل کلاس اپارٹمنٹس میں، اور جو کیلنڈرز کو اس کیلنڈر کو والز پہ ہنگ کیا جاتا ہے، تو وہاں پر آپ کو ہر روز اس ایڈورٹائزمنٹ کو دیکھنے کو ملتا ہے۔ تو پورے دن بدن آپ کو پورے سال بھر وہ وہیں پر پڑا رہتا ہے وہ کیلنڈر۔ تو ان کیلنڈرز میں ایک دفعہ پھر جو ہے یہاں پر آپ کو گاڈس اور گوڈیسز کے اس طرح کے امیج بنائے جاتے ہیں نئے پروڈکٹس کو بیچتے ہوئے۔ تو ان امیجز آف گاڈس کی طرح امپورٹنٹ پرسنیجز یعنی فگرس آف امپورٹنٹ پرسنیج آف امپیررس اینڈ نوابس، یعنی جو بڑے بڑے شخصیتوں کے امیج ہوتے تھے، جیسے کہ یہاں پر شہنشاہ آ گئے، نوابس آ گئے، تو وہ بھی کیلنڈرز اور ایڈورٹائزمنٹس میں جگہ بناتے تھے، ان کے بھی امیجز آ جاتے تھے۔ تو یہ جو میسج ہوتے تھے اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ اف یو ریسپیکٹ دا رائل فگر، اگر آپ شاہی اس شخصیت کی عزت کرتے ہو تو اس پروڈکٹ کی بھی عزت کرو، اس پروڈکٹ کو بھی عزت کرو، اس پروڈکٹ کو خریدو۔ تو اس طرح کے بہت سارے انہوں نے ایڈورٹائزمنٹس بنائے، لوگوں کے فیلنگز کو للکارے ہیں، لوگوں کے فیلنگز کو جگایا ہے، لوگوں کو ایک قسم کی نیڈ کو انہوں نے کریٹ کیا ہے، نیو نیڈ کو کریٹ کیا ہے، تو اس طرح پروڈکٹس کو خریدنے کی انہوں نے کوشش کیا ہے۔ تو جب یہ پروڈکٹ جو ہے کنگز کو استعمال کرتے ہوئے دکھایا جاتا تھا، شہنشاہوں کو، بادشاہوں کو، راجاؤں کو، نوابوں کو اس پروڈکٹ کو استعمال کرتے ہوئے دکھایا جاتا تھا، یا رویل کمانڈ کے اندر اس کو پروڈیوس کیا جاتا تھا، تو اس کی کوالٹی کو جو ہے وہ سوال اٹھا نہیں سکتے، کیونکہ جب اب ایسے پروڈکٹ کو بادشاہ کو یوز کرتے ہوئے دکھا رہا ہے کہ جب آپ بادشاہ کو اس چیز کو استعمال کرتے ہوئے دکھیں گے تو آپ اس کی کوالٹی پر سوال اٹھا ہی نہیں سکتے، کیونکہ یہ پروڈکٹ جو ہے وہ بادشاہ استعمال کر رہے ہیں۔ تو جب انڈین مینوفیکچررز نے ایڈورٹائز کیا، جو نیشنلسٹ میسیج جو ہے وہ بالکل صاف اور لاؤڈ تھا، اف یو کیئر فار دا نیشن، اگر آپ نیشن کے خیال رکھتے ہو، اگر آپ ملک کے خیال رکھتے ہو تو اس پروڈکٹ کو خریدو جو انڈینز پروڈیوس کرتے ہیں۔ ایڈورٹائزمنٹ جو ہے ایک امپورٹنٹ وہیکل بن جاتا ہے نیشنلسٹ میسیج آف سودیشی کو پھیلانے کے، یعنی جو ہمارے ملک کی جو سودیشی مومنٹ یعنی سودیشی پروڈکٹس کو استعمال کرنے کا ایک میسیج تھا، وہ ایک ایڈورٹائزمنٹس کے ذریعے لوگوں کو پہنچا۔ ایڈورٹائزمنٹ ایک مینس بن جاتا ہے، ایک ذریعہ بن جاتا ہے لوگوں تک اس میسیج کو پہنچانے کا۔ تو کنکلوژن پہ جو ایج آف انڈسٹریز تھے، ایک میجر ٹیکنالوجیکل چینجز آیا ہے، ایج آف انڈسٹریلائزیشن میں بڑے بڑے ٹیکنالوجیکل چینجز آئے ہیں، بڑے بڑے مشینیں آ گئے، اسپیننگ جرنی جیسے، تو اس کے علاوہ
اسٹیم انجن جیسے مشینز آ گئے، فیکٹریز گرو ہوئے ہیں، اور نیو انڈسٹریل لیبر فورس کی بھی کافی ایک ڈیمانڈ آئی ہے، ایک نئے انڈسٹریل لیبر فورس کریٹ ہوئے ہیں. تو آپ نے دیکھا کہ یہ ہینڈ ٹیکنالوجی اینڈ اسمال اسکیل پروڈکشن جو ہے وہ بھی انڈسٹریل لینڈسکیپ کا ایک اہم حصہ رہا ہے. وہ غائب نہیں ہوا ہے، وہ ختم نہیں ہوا. جو اسمال اسکیل انڈسٹریز تھے اور ہینڈ لیبر تھے وہ کنٹینیو رہا اس ایج آف انڈسٹریلائزیشن میں. جہاں مشینوں کا دور تھا وہاں ہاتھوں پر چلنے والا کام بھی کنٹینیو رہا. تو اب پھر سے اگر آپ فگر 1.2 پہ اگر نظر دوڑاؤ گے تو اب آپ کیا کہو گے؟ یہ پروجیکٹ جو ہے کیا یہ امیجز جو ہے یا کیا پروجیکٹ کرتے؟ تو یہاں پر یہ چیپٹر ختم ہو جاتے ہیں. تو انشاءاللہ بہت جلد اس کے کوشچنز جو ہے آپ کو میں PDF فارم میں اویلیبل کر دوں گا اپنے ہی اسکول کے ایپ پہ.